नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। आज हम पढ़ेंगे सूरह आल इमरान की आयत नंबर 10 यानी दूसरा रुकू से हम शुरू करेंगे। पिछले रुकू में अल्लाह ताला ने फरमाया था कि अल्लाह ज़रूर जमा करेगा उस दिन जिसके आने में कुछ शक नहीं, बेशक अल्लाह अपने वादे के ख़िलाफ़ नहीं करता। इन्नल्लज़ीना काफ़रू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ़र किया, लन तुगने या अनहुम, हरगिज़ नहीं काम आएंगे, अमवालुहुम, न उनके माल, वाला औलादुहुम, और ना ही उनकी औलादें, मिनल्लाहि, अल्लाह के आगे शैन कुछ भी, व उलाइका हुम वक़ूदुन्नार, यही लोग हैं जो आग का ईंधन बनेंगे। अस्तग़फिरुल्लाह। यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको, इन यहूदियों को, इन बनी इसराइल की कौम को आप ने पैगाम पहुंचा दिया है। इसके बावजूद भी अगर ये मुनकर हैं, इनकार करते हैं, तो फिर ये इनका क्या गुमान है कि ये आल औलाद, माल और दौलत इनके काम आएगी। अल्लाह फरमाते हैं हरगिज़ नहीं काम आएंगे, ना इनके माल और ना ही इनकी आल औलाद, अल्लाह के आगे कुछ भी, यानी ये जहन्नमी हैं। कदाबि आली फ़िरऔना, गुज़र चुकी है फ़िरऔन की कौम, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, जो इनसे पहले लोग थे, कज़्ज़बू बिआयातिना, उन्होंने भी झुटलाया था हमारी आयत को, फ़अख़ज़हुमुल्लाहु, बस अल्लाह ने उन्हें पकड़ लिया, बेज़ुनूबिहिम, उनके गुनाहों के सबब, वल्लाहु सरीउल इक़ाब, और अल्लाह पकड़ने में तेज़ है, वल्लाहु शदीदुल इक़ाब, और अल्लाह की पकड़ बड़ी सख्त है। यानी अब इनके लक्षण भी, इनके तौर तरीके भी फ़िरऔन की कौम के और उसके लश्कर की तरह हैं। जिस तरह उन्होंने झुटलाया था अल्लाह की आयत को, बस अल्लाह ने उन्हें पकड़ लिया उनके गुनाहों के सबब, क्योंकि अल्लाह की पकड़ बड़ी सख्त है। अल्लाह अपनी हुज्जत तमाम कर देता है रसूलों के ज़रिए किताबें भेजकर। इसके बावजूद यानी वाज़ेह हिदायत आ जाने के बाद जो अमल नहीं करते, रसूल के मुकाबले में खड़े हो जाते हैं, फिर ऐसे लोगों के लिए अल्लाह का कानून यानी हरकत में आता है। अल्लाह के दो कवानीन हैं, एक तिबाई और दूसरा इखलाकी। यानी तिबाई जो अखलूक वो कानून है वो फ़ौरन ही इसी दुनिया में सादिर हो जाता है, और दूसरा इखलाकी कानून है जो अल्लाह ताला आखिरत में कायम करेगा। यानी हम समझते हैं कि यहाँ गुर्बत है, दुख है, तकलीफ़ें हैं, परेशानियाँ हैं, अल्लाह क्या है, अल्लाह किस तरह यानी चुप करके बैठा हुआ है। क्या अल्लाह की नौज़ बिल्ला कोई ज़ात है भी जन नहीं कि जो इसको चेक करे। अल्लाह फरमाते हैं एक मेरा कानून वो है जो इस दुनिया पर सादिर होता है, दूसरा वो है जो आखिरत में मैं इंसाफ के साथ कायम कर दूँगा। कुल कह दीजिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लोगों से, लिल्लज़ीना काफ़रू, उन लोगों से जो काफिर हैं, जो मुनकर हैं, सतुग़लबूना, अनकरीब तुम मग़लूब हो जाओगे, हार जाओगे, व तुहशरूना, और तुम जमा किए जाओगे, इला जहन्नम, जहन्नम की तरफ, व बिअसल मिहाद, जो बहुत ही बुरी है वापसी की जगह या बहुत ही बुरा ठिकाना है। कद काना, यकीनन, लाकुम, तुम्हारे लिए आयत तो निशानी है, फ़िअतैन, दो गिरोह में, फ़िअतैन अल्तक़ता, जो लड़े आपस में, फ़िअतुन तुक़ातिलु, एक गिरोह जो था, फ़ी सबीलिल्लाहि, वो अल्लाह की राह में लड़ रहा था यानी मुसलमानों का, व उखरा काफ़िरातुन, और दूसरा काफिर यानी कफ़ार कुरैश का ग्रुप था, यरौनहुम मिस्लिहिम रायल ऐन, यरौनहुम, वो काफिर देख रहे थे मुसलमानों को, मिस्लिहिम, दुगना, रायल ऐन, अपनी खुली आंखों से, वो मुसलमानों को अपनी खुली आंखों से दुगना देख रहे थे। यानी मुसलमानों की 313 तादाद थी, लेकिन वो उन्हें कई गुना ज़्यादा नज़र आ रहे थे। वल्लाहु युअय्यिदु बिनस्रिही, और अल्लाह इस तरह तईद करता है अपने ज़रिए से, मन यशा, जिसकी चाहता है। इन्ना फ़ी ज़ालिका लइब्रतन लिउलिल अब्सार, बेशक इसमें है इबरत आँखें रखने वालों के लिए। यानी इन काफिरों के सामने ये दलील पेश की जा रही है, जिस तरह जंग बदर में अल्लाह ताला ने अपने मोमिनों की मदद की और वो उन्होंने सुनहरी कामयाबी इख्तियार की और वहाँ काफिर मगलूब हो गए, इसी तरह अनकरीब तुम मगलूब हो जाओगे और जहन्नम में जमा किए जाओगे, जो बहुत ही बुरा ठिकाना है। एक तो ये मुसलमान हैं यानी मक्का के बदरी साहबा, मक्का के बदरी मुसलमान, और दूसरी तरफ अल्लाह फरमाते हैं एक तरफ ये लोग थे जो अल्लाह की राह में लड़ रहे थे, और दूसरी तरफ वो लोग हैं कौन से, ज़ुय्यना लिन्नासी, अच्छी लगती हैं लोगों को, हुब्बुश्शहवाती, मोहब्बत करने वाली चीज़ें, मिनन्निसाए, जैसे कि औरतें, वल बनीना, और बेटे, वल कनातीरिल मुकंताराती, ढेरों ढेर, मिनज़्ज़हब, सोने के,
والفضّۃ اور چاندی کے، والخیل المسومۃ اور نشان زدہ گھوڑے، والانعام اور مویشی، والحرث اور کھیتی۔ ذالک متاع الحیات الدنیا، یہ سب کچھ دنیا کی زندگی کا متاع ہے، فائدہ ہے۔ واللہ عندہ حسن المآب، اور اللہ کے ہاں بہترین ٹھکانہ ہے۔ یعنی ان لوگوں کا جو کوئی بصیرت سے محروم ہوتا ہے تو ان کے لیے یہ چیزیں اہمیت رکھتی ہیں۔ اس میں خاص طور پر تزئین، یعنی کہ زُجھنا، دنیا کی زندگی رچ بس جانا، یعنی جس کے اندر دنیا کی زندگی رچ بس گئی ہو اور وہ اسی کے دنیا کی زندگی کے ہی پیچھے پڑا رہا ہو، تو اس میں خاص طور پر، ویسے تو اللہ تعالیٰ نے منع نہیں کیا، لیکن جب ہم بالکل دنیا کی زندگی سے لا علم کو بسا بیٹھتے ہیں اپنے دلوں میں، اور اس میں یہ ادوار ہیں، جس طرح قوموں پر مختلف ادوار آتے رہے ہیں۔ پہلے ادوار میں عورتیں اور یعنی اہل و عیال ان کے لیے اہم ہوتا تھا، پھر آگے کچھ لوگ جو گزرے اگلے ادوار میں تو وہ تھے خزانہ جمع کرتے تھے، جن میں سب سے اہم چیز سونا چاندی تھی، اور اس سے اگلی اس میں پھر نشان زدہ گھوڑے وغیرہ، ان کی اہمیت بڑھ گئی تھی۔ پھر مویشی، جس طرح بستیاں وغیرہ قائم ہوئیں تو ان میں مویشی اور کھیتیاں یہ اہم ہو گئی تھیں۔ اس طرح اللہ فرماتے ہیں یہ سارا کچھ دنیا کی زندگی کا فائدہ ہے، ساز و سامان ہے، اور اللہ کے ہاں بہترین ٹھکانہ ہے۔ کل انبئکم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہہ دیجئے کیا میں تمہیں بتاؤں، بخیر من ذالکم، ان تمام چیزوں سے بھی بہتر چیز جو تمہارے لیے ہو، للذین اتقوا، ان لوگوں کے لیے جو پرہیزگار ہیں، جو پرہیزگاری اختیار کرتے ہیں، عند ربہم، اپنے رب کے ہاں، جنت، ان کے لیے جنت ہوگی، سبحان اللہ، تجری، جاری ہوں گی، من تحتہا الانہار، جس کے نیچے نہریں، خالدین فیہا، وہ ہمیشہ اس جنت میں رہیں گے، وازواج مطہرۃ، ان کے لیے پاکیزہ جوڑے ہوں گے، ورضوان من اللہ، اور ان کے لیے اللہ کی رضا ہوگی، سبحان اللہ۔ یعنی سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اللہ کی خوشنودی، اللہ کی رضا ہوگی۔ واللہ بصیر بالعباد، اللہ دیکھ رہا ہے اپنے بندوں کو۔ الذین یقولون، یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں، ربنا، آئے ہمارے رب، یعنی یہ جنت کن کے لیے ہوگی؟ یہ جنت ان لوگوں کو ملے گی جو کہتے ہیں، اے ہمارے رب، اننا آمنا، بے شک ہم ایمان لائے، فاغفر لنا، پس تو ہمیں بخش دے، ذنوبنا، ہمارے گناہوں کو، وقنا عذاب النار، اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا۔ الصابرین والصادقین، یعنی ان کے اوصاف کیا ہیں، ان کے اندر کیا کیا خوبیاں ہوتی ہیں، یہ وہ ہیں الصابرین، یعنی صبر کرنے والے، والصادقین، اور سچے، والقانتین، اور اطاعت شعار، والمنفقین، اور خرچ کرنے والے، والمستغفرین بالاسحار، ان تمام اوصاف یا خوبیوں کے باوجود سحری کے وقت اللہ سے معافیاں مانگنے والے۔ اللہ اکبر۔ شاہد اللہ، اللہ نے گواہی دی، انہ لا الہ الا ہوا، اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، بے شک۔ یعنی تم کیا کہتے ہو کہ نعوذ باللہ اللہ اولاد رکھتا ہے پیچھے سے، یعنی جیسے عیسائیوں کا وہ تھا کہ نعوذ باللہ عیسیٰ ابن اللہ، اللہ فرماتے ہیں اللہ خود گواہ ہے، اللہ خود گواہی دے رہا ہے، اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، الا ہوا، سوائے اس کے، بے شک۔ والملائکۃ، اور فرشتے بھی اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، واولو العلم، اور اہل علم بھی اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، قائما بالقسط، اور اللہ انصاف پر قائم ہے۔ یعنی تم کیا سمجھتے ہو کہ اللہ یوں ہی فیصلہ کر دے گا، یوں ہی چھوڑ دے گا کائنات کو، جب کہ اللہ انصاف پر قائم ہے۔ لا الہ الا ہوا، اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، هو العزیز الحکیم، اور وہ زبردست حکمت والا ہے، بے شک۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، اگر یہ اس بات پر یقین آ گیا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اللہ انصاف کرنے والا ہے، انصاف پر قائم ہے، تو دین صرف اللہ کے نزدیک اسلام ہی ہے۔ وما اختلف الذین، اور نہیں اختلاف کیا، اوتوا الکتاب، مگر ان لوگوں نے جنہیں دی گئی تھی کتاب، الا من بعد ما جاءہم العلم، اس کے بعد کہ ان کے پاس علم بھی آ چکا تھا، بغیم بینہم، آپس کی ضد کی وجہ سے۔ یعنی یہ اہل کتاب یعنی عیسائی وغیرہ لوگ، انہوں نے کیوں نہیں اس پر ایمان لائے؟ کیونکہ ضد کی وجہ سے کہ یہ بنی اسرائیل میں کیوں چلی، بنو اسماعیل میں کیوں چلی گئی ہے، یہ بنی اسرائیل سے۔ ومن یکفر، جو بھی کفر کرے گا، بآیات اللہ، اللہ کی آیات کا،
فَإِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ، بے شک اللہ جلد پکڑنے والا ہے، اللہ کی پکڑ بڑی تیز ہے۔ فَإِنْ حَاجُّوكَ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر ان تمام گواہیوں کے باوجود بھی آپ سے جھگڑیں، فَقُلْ، پس آپ کہہ دو، أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ، کہ میں نے تو اپنا آپ، اپنی ذات، اپنا چہرہ جھکا دیا اللہ کے آگے، وَمَنِ اتَّبَعَنِ، اور میرے پیروکاروں نے بھی، وَقُلْ، کہہ دیجئے، لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ، آپ کہہ دیجئے ان لوگوں سے جنہیں دی گئی تھی کتاب، وَالْأُمِّيِّينَ، اور امیوں سے بھی آپ کہہ دیجئے، أَسْلَمْتُمْ، کیا تم مسلمان بنتے ہو، کیا تم فرما بردار بنتے ہو؟ فَإِنْ أَسْلَمُوا، پس اگر یہ مسلم بن جائیں، فرما بردار بن جائیں، فَقَدِ اهْتَدَوْا، تو یہ ہدایت پر آ جائیں گے۔ وَإِنْ تَوَلَّوْا، اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ تم سے منہ پھیر لیں، فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ، پس آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام پہنچا دینا تھا۔ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ، اللہ دیکھ رہا ہے ایسے بندوں کو۔ یعنی امی کن کو کہا جاتا ہے؟ امی وہ ہیں جو رسمی اور مدرسی تعلیم سے محروم رہے ہوں، یعنی رسمی اور مدرسے کی علم سے نہ واقف ہوں، اور جن کی طرف نہ رسول اور نہ ہی کتابیں بھیجی گئی ہوں۔ یعنی بنو اسماعیل میں یہ نبوت اور رسالت پہلی دفعہ آ رہی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی دفعہ یہ کتاب دی جا رہی ہے، اس لیے انہیں امیوں سے مخاطب کیا گیا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔